نعرہ تکبیر رسول کے پاسباں ہے پاسباں نظم تے رسول کے پاسباں ہے پاسباں غلامی رسول میں موت بھی حیات ہے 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 سارے آزاد سڑک کراس کرو سڑک کے پیچھے پیچھے سارے آزاد سڑک کراس کرو تمام بزرگ دوست اپنے قائد سے پیچھے رہے اپنے قائد سے پیچھے رہے بدبخت پادری ہے
جنہیں اسلام بنا اپنے مذہب تو منحرف کرنے کوئی کامیابی ہوئی ہے انہوں کوئی کامیابی نہیں آئی بلکہ اس طرح دا چھیڑ کے اس طرح دا انہوں دی توجہ دعا کے عالم اسلام نے بھی دھیان دیتا ہے کہ اس پر بخت پا رہے ہیں سلام نام کی کوشش کیتی ہے انہیں دنیا نے امن کو برباد کرنے کی کوشش کیتی ہے انہیں Come on.
انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله حضرات محترم اج دا عظیم الشان احتجاجی جلوس اس بے ایمان گستاخی رسول کرنے والے اس یہودی کتے دے خلاف اے ماشاءاللہ عاشق رسول دا منہ بولدا ہویا ثبوت اور پورا ملک سراپا احتجاج بن کے حاضر میں عرض کرنا چاہنا حضرات محترم اے شمع رسالت دے پروانے اے نبی دے دیوانے اے نبی دے پروانے اے نبی دے مستانے اس بات نو جان دے نے کہ جیڑا بے ایمان کتا نبی پاک دی مخالفت کرے گا انشاءاللہ اے بدلہ لینا وی جان دے نے اور اسلام دے پرچم نو بلند کرنا وی جان دے نے محمد آصف صاحب اپنے خیالات اظہار فرمانے نے آصف برادر شاہی صاحب اج دے راوانی دے اے غیرت مند مسلمان صرف ایک پیغام لے کے نکلے نے کہ اے حکومت دے نمائندیو اے صدر تے وزیرو اسی لوگ بھوک برداشت کر سکنے ہاں تے کر رہے ہاں لوڈ شیڈنگ برداشت کر سکنے ہاں تے کر رہے ہاں تواڈے ورگے حکمراناں نو برداشت کر رہے ہاں پر کملی والے دی شان دے اندر گستاخی برداشت نہیں کر سکدے اے بازار تاں مک جانیاں اے سردار تاں مک جانیاں کوئی غازی علم دین شہید ورگا کردار کرو کوئی عمر چیمے ورگا کردار کرو تاکہ ہمیشہ تواڈا ناں دنیا دے اُتے زندہ رہ جاوے محمد علی جلال صاحب محمد علی جلال صاحب لبیک یا رسول اللہ دے موجود ترانہ یا اللہ صاحب نعت پاک کا نغمہ کل دیتا اور آج ہے لب پر نعت پاک کا نغمہ کل دیتا اور دیتا اور آتی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل دیتا اور آتی ہے رسول میں خاتمی قبول ہے کہ غیرت مسلم زندہ ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل دیتا اور
مذاق کا اظہار فرمانے کے لیے صاحبزادہ حافظ محمد شبیر حسین چشتی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. حضرت حسان کہتے ہیں حجرت محمدا فعجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاؤ. حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ پیغام دیتے ہیں لوگو تو نے محمد مصطفیٰ کی حجب کی ہے، میں تمہیں جواب دیتا ہوں. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرے ساتھ ہے اور قیامت تک تیرا نام مٹ جائے گا، میرے محمد کا نام باقی رہے گا. مرشدی مرشدی یا نبی یا نبی مرشدی یا نبی یا نبی. میں اپنے باپ کو قربان کروں گا، میں اپنی ماں کو قربان کر سکتا ہوں، میں اپنی عزت قربان کر سکتا ہوں. یہ ساری چیزیں عزت مصطفیٰ پر، ناموس مصطفیٰ پر، یہ ساری چیزیں قربان کر سکتا ہوں. میرے خدا کا اعلان ہے ان شانیا کا ہوا الابتر، دشمن مٹ جائے گا، میرے نبی کا نام باقی رہے گا انشاءاللہ. اور توجہ سے سماعت فرمائے، اور میں فراز کے اندر پی ایچ ڈی ڈاکٹر جس نے 5 سال کے اندر اپنی ڈگری کے لیے پورے 5 سال ریسرچ کر کے اس نے یہ ریزلٹ نکالا ہے، اور جاوید چودھری اپنے کالم میں لکھتا ہے میں فرانس میں اسلامک ریسرچ سینٹر کے اندر پہنچا، میں نے پوچھا اے ریسرچ کرنے والے، پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کرنے والے، تو کس بات پہ ریسرچ کر رہا ہے؟ کہتا ہے میں اس بات پہ ریسرچ کر رہا ہوں کہ مسلمانوں میں برداشت کتنی ہے. کہا پھر جواب دے، کیا جواب ہے مسلمانوں میں کتنی برداشت ہے؟ کہتا میں نے ریسرچ کی ہے، 5 سال ریسرچ کرتا رہا ہوں، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں مسلمان اپنی اولاد قربان کر سکتے ہیں، مسلمان اپنے بیوی بچے قربان کر سکتے ہیں، مسلمان اپنا تن من دن قربان کر سکتے ہیں، کسی چیز پہ اتنا افسوس نہیں کرتے، کسی چیز پہ اتنا روتے نہیں ہیں، کسی چیز پہ اتنا پریشان ہوتے نہیں ہیں، سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں. پی ایچ ڈی انگریز ڈاکٹر کہتا ہے مسلمان کبھی اپنے نبی کی بھی حرمتی برداشت نہیں کر سکتے. اب سب کچھ قربان کر جنہ چر دوستی گہراں دی نہ چھڈو گے انہ چر کوئی وہ چھڑ دے انہاں نو. جدو نبی پاک نے تھانو کہہ چھڈیا کہ اے یہودی اور امریکی تھوڑے دوست نہیں، ہن تسی دوستی توڑو گے تے تھوڑا کچھ بننا. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑے بڑے لوگوں نے بدنام کرنے کی کوشش کی، ابو لہب کی بیوی بدنام کرنے کی کوشش کرتی رہی، ابو لہب نے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بدنام ناکام کرنے کی کوشش کی، اور ابو جان نے بھی ناکام کرنے کی کوشش کی. ابو لہب بھی مر گیا، ابو جان بھی مر گیا، اور عتبہ بھی مر گیا. میرے نبی کا ذکر آج بھی بلند ہے، اور میرے نبی کی بارگاہ میں ایک صحابیہ میرے نبی کی بارگاہ میں پتہ لینے کے لیے ایک صحابیہ کو جس وقت یہ پکارا گیا، یہ بولا گیا ارے صحابیہ کدھر جا رہی ہو، تیرا باپ قربان ہو گیا ہے. اس نے کہا اللہ کی رضا. پھر آواز آئی کہ تیرا بیٹا قربان ہو گیا ہے، اس نے کہا اللہ کی رضا ہے. پھر آواز آئی تیرا بھائی قربان ہو گیا ہے، یہ آواز آئی کہ اللہ کی رضا ہے. مجھے بتاؤ میرے نبی کا کیا حال ہے؟ اللہ تجھے وقار سننی بھوک تو برداشت کر سکتا ہے، سنی اولاد تو قربان کر سکتا ہے، سنی اپنا تن من دن قربان کر سکتا ہے، نبی کی توہین برداشت کر سکتا نہیں. اور میں یہ اعلان کرتا ہوں آج دعا مانگی جائے کہ مولا قدوس امریکہ کے اندر بھی غازی ممتاز جیسا کافی شیر پیدا فرما دے، امریکہ کے اندر بھی غازی علم دین جی سے شہید جیسا نوجوان پیدا فرما دے. انشاءاللہ یہ ضرور پیدا ہوں گے. مٹ گئے مٹتے ہیں، مٹ
جان شرادا تیرے نہ مٹا گئے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا حضرت دیوتار اب آپ کے سامنے حضرت مولانا علامہ مفتی محمد حسین نقشبندی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة اعد لهم عذابا مهينا حضرات گرامی میرا نبی اور نبی